سر شامل ہو جائیے. بڑا خوبصورت کلام میں پیش کرتا ہوں, کوئی لب خاموش نہ رہے. یہ بتائیے مدینے کون جانا چاہتا ہے؟ سب کی تمنا ہے نیچے کے جانے. اب جو مدینے گیا وہ زراعت کرا کرے. عرب شیخ جو گیا ماشاء اللہ, سبحان اللہ, کئی لوگ ماشاء اللہ یہاں موجود ہیں, سبحان اللہ ماشاء اللہ. میں زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا دوران نعت, کیونکہ بھی قبلہ مولانا صاحب بیان فرمائیں گے, ان کا بیان سننا ہے انشاءاللہ. میں صرف وہ کلام پیش کروں گا, بڑا مشہور زمانہ کلام ہے, عاشق کا دل مچل کے بولتا ہے, آخری عمر کیا دنیا دیکھو. اب تو بس جب سے مدینے میں
زبان چاک چاک میں پہنچوں پہنچوں جانا میں غریب آگے آگے گرا دے گا جو مجھ کو شوق جتڑ پاتے مدینہ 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 اس لیے ادھیار جانا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا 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 مدینہ دیکھ لیا اب تو بس